أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا سورة أحزاب آيات 46-47 ان آيات کا ترجمہ یہ ہے کہ اے نبی ہم نے تجھے گواہ اور نگران بنا کے بھیجا ہے اور خوشخبریاں دینے والا بنا کے بھیجا ہے اور ڈرانے والا بنا کے بھیجا ہے وداعین للہ اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا بإذنہ ہی اسی کے حکم کے ساتھ وسراج منیرا اور ایک ایسا سورج بنا کے بھیجا ہے جس نے لازماً بالآخر کل عالم میں چمکنا ہے اور کل عالم کی روشنی اس تیری ذات ہی سے وابستہ کر دی گئی ہے کیونکہ سورج ہی سے سب دنیا روشنی کا فیض پاتی ہے اب وہ مشرق کی دنیا ہو یا مغرب کی بس اس میں ایک پیشگوئی کا رنگ دیا تھا
کہ کل عالم کے لیے جب تجھے بھیجا گیا ہے تو سراج تو ہی ہے، ہاں وہ مشرق کی دنیا ہو یا مغرب کی، جب تو ان پہ چمکے گا تو وہ نور پائیں گے، جب تک وہ تجھ سے غافل رہیں گے ان کے سینے منور نہیں ہو سکتے۔ وبشر المومنین، اور وہ لوگ جو مومن ہیں ایمان لیا ہے ان کو خوشخبری دے دو، ان لہم من اللہ فضلا کبیرا، کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے۔ علم کے سلسلے میں جو میں نے خطبوں کا آغاز کیا ہے اس میں میں نے گزارش کی تھی کہ آئندہ انشاءاللہ یہ جو ایم ٹی اے کے بعض پروگرام ہیں ان سے متعلق میں خطبے میں بعض اہم امور بیان کروں گا، مگر اس سے پہلے یہ حدیث میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو بخاری کتاب العلم باب فضل من علم وعلم سے لی گئی ہے، ان کتاب علم ہے اور اس میں باب ہے اس شخص کا فضل، اس کا مرتبہ اور دوسروں پر اس کی فوقیت جو سیکھتا بھی ہے اور سکھاتا بھی ہے۔ یہ وہی مضمون ہے جس سے متعلق میں پہلے چند احادیث بیان کر چکا ہوں، اور اسی کی روشنی میں میں انشاءاللہ آئندہ آپ کو آپ کی ذمہ داریاں سمجھاؤں گا۔ حدیث یہ ہے، عن ابی بردتا عن ابی موسیٰ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال مثل ما بعثنی اللہ به من الہدا والعلم کا مثل الغیث کثیر اصواب ارضا فکان منها تقیۃ قبلت الماء فانبتت کلا وشب، لکھا ہوا ہے پتہ نہیں لفظ شبہ ہی ہے یہ، اشبہ ہونا چاہیے میرے خیال میں، تو یہاں عین مٹھی لگ رہی ہے مجھے تو، ہاں والاشبل کثیر وکانت منہا اجادب امسکت الماء فنفق اللہ بہا الناس فشربوا وسقوا وزرعوا واصابت۔ یہ جو حدیث ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو مجھے بعثنی اللہ، مجھے جو اللہ نے مبعوث فرمایا ہے من الہدا والعلم، ہدایت میں سے دے کر اور علم میں سے کچھ عطا فرما کر، یہ من کا لفظ جو ہے یہ بعض دفعہ کچھ کے لیے استعمال ہوتا ہے، بعض دفعہ بہت بڑا ایک حصہ عطا کیا گیا ہو تو اس کے لیے بھی من کا محاورہ استعمال ہوتا ہے، اس میں سے، یعنی میں اس کا ترجمہ یوں سمجھتا ہوں کہ من الہدا والعلم میں بہت بڑی ہدایت اور بہت بڑی علم سے جو کچھ مجھے عطا فرمایا ہے، کا مثل الغیث ہے، اندازہ اس لیے یہ ترجمہ درست ہے کہ آگے مثال غیث کی دی جا رہی ہے، بظاہر من کا مطلب ہے اس میں سے کچھ، مگر اتنا عطا فرمایا ہے کہ جیسے موسلا دھار بارش برسے بڑی کثرت کے ساتھ، اصاب اردن، اور وہ زمین کو پہنچے اور زمین کو اپنے فیض سے بھر دے۔ یہ بیان فرمانے کے بعد کہتے ہیں مگر زمینیں تین قسم کی ہیں، کچھ ایسی ہیں جو تقی ہیں، جو سہلے ہیں، ان میں چیز کو قبول کر کے اس کے فیض کو اپنی ذات میں جاری کر کے پھر اور فیض رساں بننے کا مادہ پایا جاتا ہے، بس وہ لوگ جو میری بات کو سنتے ہیں، اسے قبول کرتے ہیں، جذب کرتے ہیں، اور ان سے پھر نئی روئیدگی پھوٹتی ہے اور میرے عطا کردہ علم کا فیض پھر وہ باقی دنیا کو پہنچاتے ہیں۔ ان کی مثال اسی زمین کی سی ہے جو بیان کی گئی کہ وہ سہل زمین، پاک زمین، جس پر جب خوب بارش برسے تو اس کے پانی کو جذب کرتی ہے اور اس کو پھر نئے نئے فائدوں میں تبدیل کرتی چلی جاتی ہے۔ اب زندگی بخش پانی ہی ہے، مگر جو اچھی مٹی، زرخیز مٹی ہے، جب اس میں وہ پانی ملتا ہے تو ضروری نہیں کہ بین ہی بس اتنا ہی پانی کا فیض پانی کی صورت پہ دے، بلکہ پانی کے ساتھ زندگی کے جتنے مسالے وابستہ ہیں وہ سارے مسالے، یعنی مسلحتیں اور فوائد،
وہ مٹی اپنی ذات میں ملا کر بنی نوع انسان کے لیے جاری کر دیتی ہے. پانی میں حیات ہے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ خالی پانی پی کے انسان زندہ رہ سکتا ہے. پانی میں تمام حیات کے آغاز کا مادہ ہے, اس کو برقرار رکھنے کا مادہ ہے, زندگی کی صلاحیتوں کو اجاگر کر کے مختلف صورتوں میں باہر نکالنے کا مادہ ہے. بس یہ عظیم مثال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان اپنے غلاموں کی دی ہے کہ زرخیز مٹی کی طرح پانی کو قبول کرتے ہیں, پھر پانی ہی کے فیض کو ہر قسم کی دوسری ضرورتوں میں تبدیل کر کے وہ بنی نوع انسان کے لیے جاری کرتے ہیں. اور کچھ ایسی زمین ہے جو قبول نہیں کر سکتی مگر گویا وہ نیچی ہے, اس میں تکبر نہیں ہے, انکسار پایا جاتا ہے. وہ نچلی زمین ایسی ہوتی ہے جس کی طرف پانی بہتا ہے اور وہ اسے سنبھال لیتی ہے. اس میں آپ چونکہ کوئی تبدیلی واقع نہیں ہو سکتی, اس لیے وہ اس پانی کی تبدیل شدہ صورت میں جو مزید منفیتوں کے ساتھ دنیا کو دیا جاتا ہے, اس صورت میں اس پانی کو دنیا کے سامنے پیش نہیں کر سکتی. کوئی رویدگی نہیں نکلتی, کوئی سبزہ نہیں پھوٹتا, کوئی پھول پھل پیدا نہیں ہوتے. مگر امانت دار زمین ہے, اس میں انکسار پایا جاتا ہے اور نچلی زمینوں کی طرف پانی بہتا ہے تو پھر وہ اسے محفوظ کر لیتی ہیں. فرمایا وہ تو خود اس سے اس طرح استفادہ نہیں کر سکتی, مگر اور آنے والے آتے ہیں, جب بارشیں ختم ہو جاتی ہیں تب بھی اس زمین سے لوگ اپنے ڈولوں سے پانی بھرتے ہیں اور اس کا فیض کھیتیوں کی صورت میں بھی دوسری جگہ جاری ہو جاتا ہے, اور دوسری طرح بھی بنی نوع انسان کے لیے فوائد اس پانی کے ساتھ منسلک ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی ایک زمین ہے, خود محروم ہونے کے باوجود, کیونکہ ان کو صلاحیت نہیں ہے ایسے لوگوں کو. اور بسا اوقات ہمیں انسانی زندگی میں ایسے لوگ دکھائی دیتے ہیں, منکسر ہیں, بے علم ہیں, ذہنی صلاحیتیں بھی زیادہ نہیں, مگر تقویٰ شعار لوگ ہیں, عاجزی پائی جاتی ہے, جو کچھ کہا جاتا ہے اسے سنبھال لیتے ہیں. وہ خود اگر فائدہ نہ بھی اٹھائیں تو کثرت کے ساتھ بنی نوع انسان کے فائدے کا موجب بنتے ہیں. مگر فرمایا ایک وہ بدنصیب زمین ہے جو سنگلاخ ہے, نہ قبول کر کے خود فائدہ اٹھا سکتی ہے, نہ کسی اور کے لیے وہ پانی رکھتی ہے. آج پانی برسا, کل خشک ہو گئی, اور کوئی نشان بھی پھر طریقہ اس میں دکھائی نہیں دیتا. تو فرمایا یہ تین قسم کے لوگ ہیں جن کے لیے میں مبوس ہوا ہوں, یعنی میں تو مبوس ہوا ہوں کل عالم کے لیے, مگر تین قسم کے لوگ ہیں جن سے مجھے واسطہ پڑتا ہے. اور بہترین وہی ہیں جو فرمایا مومن ہیں, جو سچے مومن ہیں, میرے مخلص غلام ہیں, وہ خود بھی بہت فائدہ اٹھاتے ہیں اور بنی نوع انسان کے لیے بھی ان سے بکثرت فائدے وابستہ رہتے ہیں. علم کے مضمون میں یہ حدیث بہت ہی اہمیت رکھتی ہے, کیونکہ فضیلت اس شخص کی بیان ہو رہی ہے. حضرت امام بخاری نے باب یہ باندھا ہے, فضل من علم و علم, اس شخص کا فضل جو خود بھی سیکھتا ہے اور دوسروں کو بھی سکھاتا ہے. وہ اس مثال کی طرح ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہے. تو حضرت امام بخاری بہت ہی زیرک تھے اور حدیث کی تفسیر بھی ساتھ ساتھ ایک دو لفظوں میں بیان فرما دیتے تھے. بعض لوگ بڑی بڑی تقریریں ان حدیثوں پہ بعد میں کرتے ہیں, لکھتے بھی ہیں, مگر حضرت امام بخاری کے دو کلمے وہ اس حدیث کی روح تک پہنچتے ہیں اور اس کو اجاگر کر کے دنیا کے سامنے پیش کر دیتے ہیں. وہ خود ان کی مثال بھی اسی زرخیز سرزمین کسی تھی جو پانی کو قبول کرتی ہے, پھر اسے جذب کر کے اس کی روح تک پہنچتی ہے, اس کو بنی نوع انسان کے فوائد کے لیے ان کے سامنے ایسی صورت میں پیش کرتی ہے کہ وہ سمجھ سکتے ہیں اور فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ جو ٹیلی ویژن کا نظام ہے, اس سلسلے میں میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میرے ذہن میں جو نقشہ ہے وہ ایک عالمی اوپن یونیورسٹی کا نقشہ ہے, اور وہ تمام علوم جو بنی نوع انسان کے فائدے کے علوم ہیں, میں چاہتا ہوں کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں
اس اعلیٰ مقصد کی خاطر جس کے لیے آپ کو مبعوث فرمایا گیا، آپ کے علوم کا سورج تمام دنیا میں روشن ہو اور تمام دنیا پر چمکے، اور آپ کا پانی جو بکثرت برسا ہے وہ نہ ختم ہونے والا پانی ہے، وہ ہمارے اپنی حقیر اور ادنا نظر آنے والی جماعت کے ذریعے جس کو خدا نے فضیلت بخشی ہے. حقیر تو دکھائی دیتے ہیں دنیا کو، مگر اللہ نے ان کے سپرد وہ عظیم کام فرما دیا ہے جو تمام فضیلتوں کا منبع ہے. یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بارش کی طرح نازل ہونے والے علوم کو تمام دنیا میں پہنچایا جائے، یہ وہ کام ہے جس میں ایم ٹی اے جو مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ ہے اس نے اہم فریضہ ادا کرنا ہے اور کسی حد تک شروع کر چکی ہے. مگر مشکل یہ ہے کہ جو اس سلسلے میں میں ہدایتیں دیتا ہوں وہ بظاہر یوں لگتا ہے کہ بعض ایسی زمینوں پہ پڑی ہیں جن پہ پانی پڑا اور بہ گیا اور انہوں نے دوسروں کے لیے محفوظ بھی نہ رکھا، اور بعض ایسی زمینیں ہیں جو محفوظ رکھ لیتی ہیں، لوگ فائدہ اٹھا لیتے ہیں، مگر وہ خود جیسا کہ کہا گیا ہے انتظامیہ اس طرح مستعدی سے نہ اس پہ عمل کرتی ہے نہ عمل کرواتی ہے، اور بعض بڑی زرخیز زمینیں بھی ہیں. اس ضمن میں جب میں نے یہ مضمون اس تعلق میں سوچا تو میں نے اور غور کیا تو پتہ چلا کہ دراصل یہ مثال جماعت پر صادق نہیں آتی، صرف منتظمین پر صادق آتی ہے. کیونکہ میرا وسیع تجربہ یہ ہے کہ جماعت ساری کی ساری زرخیز ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی یہ جماعت بے وفاؤں کی جماعت نہیں ہے، ہر نیک کام پر بڑی مستعدی سے لبیک کہنے والی جماعت ہے. کبھی بھی انہوں نے نیکی کے بلاوے پر پیٹھ نہیں پھیری، بلکہ لبیک کہتے ہوئے مشکل کاموں میں بھی یوں لگتا تھا کہ اپنی طاقت سے بڑھ کر حصہ لینے کے لیے ہمیشہ مستعد ہیں. بس اس پہلو سے میرا وسیع تجربہ ہے، اس میں کوئی مبالغہ نہیں، کہ جہاں بھی انتظامیہ کی کمزوری کی وجہ سے یوں محسوس ہو کہ زمین زرخیز نہیں رہی اور اس طرح جواب نہیں دے رہی جیسے بارش کا جواب زرخیز زمینیں دیا کرتی ہیں، تو قصور ہمیشہ اس ایک آدھ انسان کا یا ایک دو یا چند آدمیوں کا ہوا کرتا ہے جو بیچ میں بیٹھ رہتے ہیں اور اپنی پوری ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی یا صلاحیت نہیں رکھتے یا ان کی غفلت حائل ہو جاتی ہے. یہ سوچتے ہوئے مجھے یاد آ گیا کہ میرا بھی ذمہ دارے کا تجربہ ہے. اب جو نئی نئی مشینیں بنی ہیں ان میں بیجوں کی مشینیں بھی ہیں، لیکن ہمارے ہاں کے حالات مختلف ہیں، ان کی مٹی اور طرح کی ہے، بعض مٹی کیچڑ جلدی بن جاتی ہے اور بظاہر سہاگے کے بعد ٹھیک دکھائی دیتی ہے مگر وہ نالیوں میں پھنسنے لگ جاتی ہے. یہاں میں نے دیکھا ہے یورپ میں بھی امریکہ میں بھی وہ مشینیں جو بیج کی مشینیں ہیں وہ بالکل صاف بیج پھینکتی جاتی ہیں، اور اگر کہیں نالیوں میں کچھ پھنستا ہوگا تو وہ لوگ اچھے تربیت یافتہ ہیں، وہ دیکھتے رہتے ہیں کہیں کوئی نالی خالی تو نہیں، پھر وہ اتر کے اس کو جھاڑ کر ٹھیک کر لیتے ہیں. تو بعض دفعہ نالیاں جو بیج ڈالنے والی مشینیں ہیں ان کی نالیاں بند ہوتی ہیں. اب وہ زمین کو کوسا جائے کہ یہ تو جائز بات نہیں ہوگی. بعض دفعہ جلدی پتہ لگ جاتا ہے، بعض دفعہ کچھ عرصے کے بعد جب کہ بیجنے کا موسم ہی گزر جاتا ہے پھر پتہ چلتا ہے، پھر زمیندار کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو ایسی جماعتیں بھی ہیں جہاں بعض منتظمین رستے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جماعتیں مستعد ہیں لیکن کام نہیں ہو رہا، جس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں پر انحصار کیا گیا تھا انہوں نے اس انحصار کے تقاضے پورے نہیں کیے. اب تک جو یاد دہانیاں کروائی گئیں جماعتوں میں، ان میں سب سے زیادہ میرے لیے کوفت کا موجب جرمنی کی جماعت بنی، کیونکہ بڑی مستعد ہے، بڑی قربانی کرنے والی ہے، اور ایم ٹی اے کا سب سے بڑا بوجھ جرمنی کی جماعت نے اٹھایا ہوا ہے. تو ایم ٹی اے سے استفادے میں وہ محروم رہ جائے تو گویا ان کی مثال اس بیچ والی زمین کسی بن جائے گی جو پانی اکٹھا تو کرتی ہے اور لوگ تو فائدہ اٹھا لیتے ہیں مگر خود وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتے. مگر میں نہیں سمجھتا کہ جرمنی کی جماعت
اس مثال پہ اپنے لیے راضی رہے، اگرچہ حادثتاً یا اتفاقاً یہ مثال ان پر صادق آ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ امیر صاحب چونکہ جرمن زبان بولنے والے امیر ہیں، بے حد مخلص، فدائی، منکسر مزاج، بے حد محنتی، مگر بعض دفعہ وہ لوگ جو اردو دان ہیں یا پنجابی بولنے والے ہیں، ان کی وہ ٹیمیں بناتے ہیں اس اعتماد پر کہ اچھا کام کرنے والے ہیں، اور وہ پھر آگے اس کام پر بیٹھ رہتے ہیں. پھر ان کی مدد کرنی پڑتی ہے، ان کو سمجھانا پڑتا ہے کہ اس ٹیم کو بدلیں، کوئی اور ٹیم لے کے آئیں. بعض دفعہ ان کی مجلس عاملہ میں بیٹھ کر تبدیلیاں کروائی گئیں خود. تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہی جماعت جو پہلے غیر مستعد نظر آتی تھی، اچانک اس میں جان پڑ گئی، اور صبح ذات تنفسہ کی صورت میں جسے صبح جاگ اٹھتی ہے، اس طرح وہ صبح کی طرح روشن جماعتیں تھیں، مگر صبح کے وقت سوئی ہوئی تھیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان پر بڑا فضل فرمایا. یہ جو کام ہے اس میں بھی معلوم ہوتا ہے کوئی ایسی ہی ٹیم امیر صاحب اور جماعت کے درمیان پڑی ہوئی ہے جو کاموں پر بیٹھ گئی ہے. اور جرمنی کی جماعت کو یہ دن دیکھنا پڑا کہ بار بار موقع دینے کے باوجود میں ٹالتا رہا اس مضمون کو ذرا ٹھہر کے کروں تاکہ مجھے جرمنی سے خوشگوار رپورٹ آ جائے، لیکن افسوس کہ یہ میری خواہش پوری نہ ہو سکی. اس لیے امیر صاحب کو اب تبدیلی کی طرف توجہ کرنی چاہیے. بعض دفعہ چھوٹی چھوٹی باتیں جن کے متعلق میں اخلاقی خطبات میں نصیحت کر چکا ہوں، بہت بڑے بڑے فوائد کے رستوں میں حائل ہو جاتی ہیں. بعض لوگ چھوٹا دل رکھتے ہیں، ایک آدمی اچھا کام کر رہا ہے، امیر کے زیادہ قریب آ گیا ہے، تو اسی سے حسد شروع ہو جاتا ہے، ایسی باتیں شروع ہو جاتی ہیں جس سے امیر کا دل بھی کھٹا ہوتا ہے کہ یہ تو اسی کی باتیں سنتا ہے گویا کہ اس کو امیر بنا رکھا ہے. ایک ایسا شخص وہاں موجود ہے مبشر باجوہ کے نام سے، مشہور بھی ہے اور بدنام بھی. مشہور تو ان لوگوں کی نظر میں جو جانتے ہیں کہ نیک انسان، خدمت گزار. آج تک میں نے جتنے کام سپورٹ کیے ہیں، سب سے زیادہ مستعدی سے جرمنی میں مبشر باجوہ نے وہ کام کیے ہیں. کبھی کوئی شکوہ نہیں، کبھی بعض دفعہ یاد دہانیوں کی بھی ضرورت نہیں پڑتی. یاد آیا تو پوچھا تو پتہ چلا کہ کام ہو چکا تھا، لیکن رپورٹ میں ذرا وہ کمزور ہیں، مگر بہت ہی عمدہ کام کیا ہے. ایک زمانہ تھا جب کہ امیر صاحب ان پر بہت بنا کرتے تھے، اس لیے کہ آپ جانتے تھے کہ نیک و مستعد اور صحیح مشورے دینے والا اور متفرق کام جو بھی سپرد کرے وہ مستعدی سے کرتا ہے. لیکن چونکہ ان کی بیوی کا عزیز بھی ہے، اس لیے بعض چھوٹے دل والوں نے چھوٹی باتیں شروع کر دیں کہ لو جی یہ تو گھر کا راج بن گیا ہے. وہ کہتے ہیں سالہ آدھے گھر والا یا سالی آدھے گھر والی، تو انہوں نے امارت ہی بانٹ کے آدھی موشر کی سوچ کر دی، حالانکہ ہر کی ایسی کوئی بات نہیں تھی. میں نے امیر صاحب سے کہا یہ چھوٹے دل والے اگر اعتراض کرتے ہیں تو چلیں کچھ دیر کے لیے، کبھی کبھی مشورہ لے لیا کریں، ورنہ اس بیچارے کو الگ چھوڑ دیں. اور وہ امور جن میں یہ خاص طور پر مومد تھے ان میں کمزوری آ گئی. اب میں یہ نہیں کہتا کہ اس کام پر مبشر کو معمور فرمائیں، یہ امیر کا کام ہے، وہ خود دیکھے، مگر جو بھی اس کام میں روک بن کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ مجھے منظور نہیں ہے. اب نئے آدمی مقرر کریں، اور میں آپ کو مثالیں دوں گا کہ کس طرح چھوٹی چھوٹی جماعتیں جن میں زیادہ وسائل بھی نہیں ہیں، چونکہ ان کے کام کرنے والے مخلص اور فدائی تھے، عاجز تھے، اور جو ہدایت دی گئی اس کو قبول کیا، اس سے ان کے کم ہونے کے باوجود بہت ہی نیک نتائج ظاہر ہوئے، اتنے کہ میری توقع سے بھی بہت بڑھ کر. ایک اس کی ہمارے میں جو آپ کے سامنے مثال رکھتا ہوں، ان کے لیے دعا کی بھی تحریک کرنا چاہتا ہوں. بڑے کام وہاں ہونے والے ہیں، بڑے اہم کام ہیں جو آئندہ جماعت کی ترقی پر اثر انداز ہوں گے. وہ مصروف ہیں لیکن کچھ روکے ہیں ان کی راہ میں حائل ہیں، وہ ناروے کی جماعت ہے. ناروے کے امیر سب زیادہ جمع دینی لحاظ سے کوئی خاص تعلیم یافتہ آدمی نہیں ہے، لیکن انکسار ہے اور اطاعت کا بڑا مادہ ہے. جو سنتے ہیں من و آن اسی طرح کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سال ہاتھ سال سے، 10-11 سال سے تو یہاں آ کے بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ نارویجن زبان میں قرآن کا ترجمہ نہیں ہو رہا تھا،
مشکل یہ تھی کہ وہ ایک مخلص نارویجن جن کے اخلاص میں کوئی شک نہیں, وہ دوسرے کاموں میں اتنے مصروف اپنی روزمرہ کی ذمہ داریوں کے علاوہ جماعتی خدمتوں میں بھی, کہ ان کے اکیلے کی بس کی بات نہیں تھی. دوسرے وہ محتاط بہت ہیں, جب تک پوری طرح مضمون نہ سمجھ آ جائے وہ آگے ترجمہ نہیں کر سکتے. یقین پوری طرح نہیں کہ میں قرآن کے ترجمے کا پورا حق بھی ادا کر رہا ہوں کہ نہیں. تو بہت لمبا عرصہ گزر گیا, ترجمہ ہو نہیں رہا تھا. میں نے امیر صاحب سے کہا کہ میں جب دورے پہ جاتا رہا ہوں تو میں نے محسوس کیا ہے کہ نئی ایسی نسل احمدی نوجوانوں کی, لڑکوں اور لڑکیوں کے اوپر آ رہی ہے, جو بہت ہی اچھے زباندان ہیں, اور اردو بھی اچھی بھلی آتی ہے, لیکن نارویجن میں تو یہ حال ہے کہ بہت سے ایسے ہمارے بچے ہیں جو نارویجن سے ہمیشہ نارویجن زبان میں زیادہ نمبر لے جاتے ہیں, اور ان کے اساتذہ بھی حیران ہوتے ہیں. ہیڈ ماسٹر لکھتے ہیں ان کے والدین کو کہ عجیب قسم کا لڑکا باہر سے آیا ہے اور ہمارے سارے نارویجنز کو نارویجن زبان میں بیٹ کر گیا ہے. ایسی بچیاں بھی بہت ہیں. تو میں نے کہا اللہ نے آپ کو صلاحیت عطا فرمائی ہوئی ہے, اس سے فائدہ تو اٹھائیں. طریقہ ان کو میں نے یہ سمجھایا کہ اچھی بچیاں ایک ٹیم ان کی بنائیں, اچھے بچوں کی ایک ٹیم بنائیں, ان کے ساتھ جو وہاں سے ایسے لوگ آئے ہوئے ہیں جو دینی علم رکھتے ہیں کچھ نہ کچھ, اور اردو زبان پر ان کو خوب محاورہ ہے, ان کی ٹیم میں ان کو داخل کریں نگران کے طور پہ, وہ ترجمہ اپنے نگرانی میں کروائیں, اور پھر دوبارہ ان کو سننے کے بعد چھان بین کر لیں کہ واقعتاً وہ مفہوم اردو ہمارے اردو تراجم سے منتقل ہوا کہ نہیں. پھر مربی صاحب یا دوسرے صاحب علم جو لوگ ہیں ان کو ان پر نگران بنائیں, وہ پھر ان کو دیکھیں, پھر ان کی آپس میں بعد میں اکٹھی میٹنگز ہوں, وہاں ترجمے پڑھے جائیں اور ایک دوسرے کو مشورے دیں. میں کہا بہت محنت کا کام ہے لیکن مجھے یقین ہے کہ ہو سکتا ہے, اور ایک سال کا عرصہ ان کو میں نے دیا تھا, وہ 6 مہینے میں مکمل کر دیا, اور ایسا اعلیٰ پائے کا ترجمہ کیا ہے کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے. میں نے احتیاطاً یہاں کی جو ماہر کمپنیاں ہیں جو تراجم کے اوپر حرف آخر سمجھی جاتی ہیں, ان کو وہ ترجمہ بھیجا, انہوں نے کہا کہ کوئی ہمیں اس میں نقص نظر نہیں آتا, قرآن کریم کے عین مطابق جیسا کہ نارویجن میں ہونا چاہیے تھا ویسا ہی ترجمہ ہے. لیکن ابھی وہ پھر پالش کر رہے ہیں, اور بھی بعض ایسے مشکل مقامات ہیں جہاں میں چاہتا ہوں کہ دوبارہ تسلی کر لی جائے. تو ناروے کے جماعت چونکہ اس بہت ہی اہم فریضے میں مصروف تھی, اور حیرت انگیز اعجاز دکھایا ہے انہوں نے اطاعت اور اس کے نتیجے میں خدمت کا پھل حاصل کرنے کا, اس لیے ان کو میں نے ان چیزوں میں یاد دہانی نہیں کرائی جن کے متعلق میں جماعت کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ خدا کے لیے جلدی ذمہ داری سے بعض کام سر انجام دیں. ان پروگراموں میں 3-4 ایسے پروگرام ہیں, بلکہ 5, جن کے متعلق بارہا جماعت کو سمجھایا ہے کہ آپ ٹیمیں بنائیں, اور جب تک آپ یہ کام نہیں کریں گے ہمارے MTA حقیقت میں پورا فائدہ نہیں پہنچا سکے گی. اب تک زیادہ تر فیض پانے والے اردو دان ہیں, یا کچھ انگریزی دان کبھی کبھی ہو جاتے ہیں, لیکن دنیا کی مختلف قومیں مختلف زبانیں بولنے والے احمدی بکثرت بڑھ رہے ہیں, اور وہ سارے کے سارے زبان نہ جاننے کی وجہ سے محروم بیٹھے ہیں. اب بنگال ہے, بنگلہ دیش کی جماعت بہت اچھی ہے, لیکن بعض وہاں مربی ہیں جو معلومات بہت ہی سست ہیں, اور بعض ایسے ہیں جو مستعد ہیں مگر شاید ان کے سپرد یہ کام نہیں کیا گیا. اب میں نام تو نہیں لوں گا, یہ تو ناجائز ہے, یہ واضح کروں کہ میرے نزدیک کون سست ہے اور کون مستعد ہے, لیکن ہے ایسا ہی واقعہ, اور اتنے ہیں کہ اگر وہ چاہتے تو سارے پروگرام ساتھ کے ساتھ آسانی سے بنگلہ دیشی زبان میں مل سکتے تھے, اور بڑی سخت ضرورت ہے کہ بنگال میں بنگالی زبان میں MTA کے ذریعے لوگوں تک پہنچا جائے. میں نے ایک جائزہ لیا, کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ نصیحت کر کے انسان سمجھتا ہے ہو گیا ہوگا عمل, لیکن جب جائزہ لیں تو کچھ اور بات نکلتی ہے. پاکستان سے جانے والوں میں سے ایک کے سپرد یہ تھا کہ وہ بھی یہ بھی جائزہ لیں کہ کیا حال ہے, اور
ایک کو تو میں نے کہا بھی نہیں تھا، از خود وہ ماشاءاللہ اتنے ذہین ہیں کہ خود ہی انہوں نے جائزہ لیا. دونوں کا جواب ایک ہی ہے کہ باوجود اس کے کہ بڑی محنت سے ایم ٹی اے نے جماعت نے ڈش اینٹیناز لگائے، جماعتوں میں مہیا ہو گیا، لیکن بہت کم دیکھ رہے ہیں اور بہت کم فائدہ اٹھا رہے ہیں. غیر احمدی از خود دیکھ رہے ہیں لیکن احمدیوں میں بہت کم ہیں. جب اس کی تحقیق کی تو پتہ چلا کہ بنگلہ زبان میں ان کا ترجمہ ہی نہیں ہے، تو وہ کیا کریں بیچارے، ان کو سمجھ ہی نہیں آتی. بات تبرکن بیٹھ جاتے ہیں سامنے، بس کچھ ثواب حاصل کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن علمی فائدہ، دینی فائدہ ان کو اور کچھ نہیں پہنچتا. جو دیکھنے والے ہیں وہ ہیں جن کو یا اردو آتی ہے، جو غیر احمدی جو ہم نے جائزہ لیا ہے، یا انگریزی دان ہیں. بعض ان میں سے بہت محظوظ ہو رہے ہیں اور بعض اپنے خط بھی لکھتے ہیں کہ ہم نے یہ دیکھا ہے پروگرام، بہت ہی فائدہ اٹھایا ہے. مگر جن کی غرض، جو اصل غرض تھی کہ جماعت کی تربیت کی جائے، اس سے محرومی ہے. اور بار بار یاد دہانی کے باوجود ابھی تک ان کی طرف سے کوئی بنگلہ پروگرام نہیں آ رہا ہے. اب یہ وعدہ ملا ہے کہ ہم نئے پروگرام بنائیں گے. نئے تو بناؤ گے، جو پہلے ہیں ان کا کیا بنا. ان میں سب سے اہم ضرورت خطبات کے ترجمے کی ہے، کیونکہ خطبات کے ذریعے ایک عالمی جماعت ایک نفس واحدہ کی طرح تیار ہو رہی ہے. اور یہ بعثت ثانیہ میں نفس واحدہ دوبارہ بننا بہت ہی ضروری ہے. جب تک ہم توحید کا ایک منظر اس زمین پہ پیش نہیں کرتے، اس وقت تک حقیقت میں توحید کا غلبہ دنیا میں ہو نہیں سکتا. اور ساری جماعت کا مزاج ایک ہونا چاہیے، ساری جماعت کی سوچیں ایک طرح ہونی چاہیے، ان کے اخلاق ایک جیسے ہونے چاہیے، اور دینی بنیادی علم پہ میں سب کو کچھ نہ کچھ حصہ ملنا چاہیے. اور اس کے ذریعے، یہ ایم ٹی اے کے ذریعے وہ کام آسان ہو گیا جو بالکل ناممکن دکھائی دیا کرتا تھا. یہاں تک کہ جہاں یہ آواز پہنچ رہی ہے اور لوگ فائدے اٹھا رہے ہیں، ایک دفعہ ایک جگہ سے نہیں، ساری دنیا سے کثرت سے. بعض کہتے ہیں کہ ہم تو احمدی سمجھا کرتے تھے اپنے آپ کو، مگر احمدی تو اب بنے ہیں. جب ہم نے ایم ٹی اے کے پروگرام دیکھنے شروع کیا، اب ہمیں پتہ لگا کہ احمدیت کیا چیز ہے اور اسلام کی عظمت کس کو کہتے ہیں. تو یہ پروگرام ایسے نہیں ہیں جن کو آپ خفیف نظر سے دیکھیں، یہ ایک روحانی انقلاب پیدا کرنے کے لیے آسمان سے فیض اترا ہے، اور اس سے ہمیں ہر حالت میں کامیاب بنانا ہوگا. بس جو پروگرام پیش کیے جا رہے ہیں ان کی زبانوں میں اگر ترجمے نہیں ہوں گے، تو ہم کیسے ان قوموں کو فیض پہنچا سکیں گے. اور بنگال میں تو ویسے ہی علماء مولویوں نے بڑی سخت مہم شروع کی ہوئی ہے جماعت کی بدنامی کی. اس کا جواب اگر ٹیلی ویژن کے ذریعے ملے اور بنگلہ دیش زبان میں ملے، تو بہت فائدہ پہنچے گا، کیونکہ وہ لوگ، بنگالی مزاج کے لوگ عموماً وہ منصف مزاج ہوتے ہیں اور سمجھدار ہیں. جب دلائل سے بات ہو تو بعض دفعہ بڑے بڑے کٹر مخالف مولوی بھی دیکھتے دیکھتے بات مان جاتے ہیں. اور ایسی مثالیں بارہا سامنے آئی ہیں کہ خطبات میں بعض جو مولوی ہیں ان کو یہ بھی فائدہ ہے کہ اکثر اردو دان ہیں، کیونکہ اردو مدرسوں میں ہندوستان میں جا کر تعلیم حاصل کی ہوئی ہے. تو وہ دو تین خطبوں کے اندر بڑے بڑے کٹر مخالف مولوی اللہ کے فضل سے ایم جی ہو گئے. یہ شاذ کے طور پر پاکستان میں بھی ہوتا ہے، مگر بنگلہ دیش میں، افریقہ وغیرہ میں جو دینی علم رکھنے والوں میں انصاف کا مزاج ہے، وہ بدقسمتی سے ہندوستان اور پاکستان کے مولویوں کے مقابل پر زیادہ ہے. اس لیے ہمیں بنگالی کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. لیکن ہم کیا کریں، ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں سوائے اس کے کہ بنگال کی جماعت اٹھ کھڑی ہو اور اپنی ضرورتیں خود پوری کرے. تو ایک ترجمے میں بہت ہی اہم کام خطبات کا ہے، ایک رننگ ٹرانسلیشن، یعنی سیملٹینیس ساتھ جاری رہنے والی ہو رہی ہے، لیکن ہرگز کافی نہیں ہے. جب ہم تعریف کرتے ہیں کہ فلاں نے کمال کر دیا بہت اچھی ٹرانسلیشن کی، تو مراد یہ ہے کہ بڑا مشکل کام ہے، اس میں گزارا اچھا ہو گیا ہے، لیکن ہرگز یہ مطلب نہیں کہ جو ٹرانسلیشن ہے اس کا حق ادا ہو گیا ہے، سارے مطالب پوری طرح دوسروں تک پہنچ گئے ہیں
اور بعض دفعہ پھر غلطیاں بھی رہ جاتی ہیں، جب میں سنتا ہوں بعض اوقات تو پتہ چلتا ہے کہ میں نے تو یہ نہیں کہا تھا، مگر کم ایسا ہوتا ہے. مگر جو بات پہنچتی ہے اس جان اور طاقت کے ساتھ نہیں پہنچتی جو اصل زبان میں پائی جاتی ہے. بس اس پہلو سے ہر خطبے کا جو رننگ ٹرانسلیشن ہو بھی چکی ہے اس کا ایک علمی لحاظ سے درست اور مؤثر اور جس زبان میں ترجمہ ہو اس میں طاقتور ترجمہ ہونا ضروری ہے. اس کے بغیر ہمارا مقصد پورا نہیں ہو سکتا. پھر سوال و جواب کی مجالس ہیں، عربوں کے ساتھ ہیں، افریقنوں کے ساتھ ہیں، انگریزوں کے ساتھ ہیں، یوروپینز کے ساتھ ہیں، ان میں اتنے وسیع مسائل سمیٹے جاتے ہیں جن تک انسان کی عموماً رسائی نہیں ہوتی، اور بہت سی کتب میں پھیلے ہوئے ہیں، ان کے اگر کتابوں کے ترجمے کیے جائیں تو ان میں بھی بہت ابھی مناظر طے کرنے والی باقی ہیں، ترجمے تیار کرنے والے، ان زبانوں کو سمجھنے والے. مگر یہ جو مجالس کی دلچسپی ہوتی ہے اس کی وجہ سے وہ انگریزی زبان میں بھی اس کے اچھے ترجمے ہو جاتے ہیں، عربی میں بھی تو اس لیے زیادہ اچھے ہو جاتے ہیں کہ وہاں میں رک جاتا ہوں بات کہہ کر، جب ترجمہ ہوتا ہے تو پھر آگے بڑھتا ہوں. جرمن زبان میں جو ہوئے ہیں وہ اس لیے اچھے ہوئے کہ وہاں بھی یہی طریق تھا کہ کچھ بات کہی، جواب دیا، رک گیا، پھر اگلا سوال شروع ہوا، اس کا ترجمہ ہو گیا، پھر جواب دیا گیا، پھر رک گیا، یہاں تک کہ ترجمہ ہو گیا. وہ معیاری ترجمے ہیں، لیکن وہ صرف جرمن میں ہی ہیں جہاں تیار ہوئے ہیں یا انگریزی میں ہیں، ان کے معیاری ترجمے دوسری زبانوں میں بھی تو ہونے ضروری ہیں، اور جب تک وہ ہوں گے نہیں اس زبان دوسری زبانوں والے ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. بعض خطوں میں لکھتے ہیں یہ سوال اٹھایا گیا، یہ اعتراض اٹھایا گیا، وہ شاز ہی کوئی ایسا ہو جو نیا ہو، ورنہ ہر ایک کا جواب کسی نہ کسی مجلس میں آ چکا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو ان لوگوں نے سوال کیے ان کے چہرے بتا رہے تھے، ان کے چہروں کی حرکتیں اور آثار بتاتے تھے یہ مطمئن ہوئے ہیں. تو اگر وہ مطمئن ہو سکتے ہیں جو سوال کر رہے ہیں تو دوسرے بھی انشاءاللہ مطمئن ہوں گے. مگر اس کے ترجمے تو کرو. ان کے ترجمے مختلف زبانوں میں کرنا صرف یہی کافی نہیں، بلکہ ان کے ترجمے ویڈیوز میں اس طرح بھرنا کہ بولنے والے کے انداز اور اس کے فکروں کے ساتھ جس حد تک ممکن ہو مطابقت کریں. یعنی یہ اس لیے ضروری ہے کہ اس کے بغیر پھر اثر پھیکا سا پڑ جاتا ہے، اور انسان تعجب سے دیکھتا ہے کہ یہ کچھ اور ادھر شروع کر دی اس نے، یہ بات کسی اور طرف کا رخ لیے ہوئے ہے. یہ کام ہے جس کے لیے ٹیمیں بنانے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں اکثر زبانوں میں ہمارے پاس اب اللہ کے فضل سے اہم زبانوں میں صلاحیت پیدا ہو چکی ہے. جہاں نہیں ہے وہاں ایک زبان کی مدد سے دوسری زبان میں اچھے ترجمے کیے جا سکتے ہیں. مثلا اگر جرمن ٹیمیں مستعد ہوں تو وہ ہمارے لیے بوسنیز میں بھی بہت سہولت پیدا کر دیں گی اور البینینز میں بھی، کیونکہ جرمنی میں کثرت سے ایسے مخلص بوسنین اور البینین احمدی ہیں جن کو جرمن پر عبور حاصل ہے، اور وہ پھر اپنی زبان سے، وہ اور ان کے خاندان مل کر اپنی زبانوں میں ترجمے، جرمن زبان سے اپنی زبان میں ترجمے کر سکتے ہیں. تو وہ لوگ جنہوں نے اس میں غفلت کیا، اندازہ کریں وہ کس طرح بعض بڑی بڑی قوموں کے رستے میں حائل ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو فیض پہنچ سکتا تھا وہ نہیں پہنچ رہا. چھوٹی جماعتوں میں جو بہت ہی مستعد اور فوراً انکسار کے ساتھ لبیک کہہ کر خدمت کرنے والی ہیں، ان میں ایک تو ناروے کی مثال میں نے دی ہے، ایک ہالینڈ ہے اللہ کے فضل کے ساتھ، چھوٹی جماعت ہے لیکن امیر صاحب بھی ماشاءاللہ بہت ہی منکسر اور لبیک کہنے والے، اور بھی بہت سے ایسے وہاں مخلصین ہیں. ان کی رپورٹ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس سے اندازہ ہوگا کہ کس طرح مستعدی کے ساتھ وہ کوشش کرتے ہیں. وہاں ایک غفلت یہ ہو گئی کچھ عرصے تک کہ ہمارے ایک بہت ہی مخلص ڈچ احمدی ہیں، حمید صاحب، وہ ترجمے کر رہے تھے، تو شاید یہ تصور تھا کہ وہی سارے ترجمے کریں گے، حالانکہ ناممکن تھا ان کے لیے. سارے ترجمے وہ کہاں کر سکتے ہیں، بعض ترجمے ہیں جن کے لیے ٹیموں کی ضرورت ہے،
تو اس لا علمی میں کچھ وہاں سستی ہوئی، لیکن جب میں نے توجہ دلائی تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بہت ہی عمدہ اس کا اس پر لبیک کہا گیا ہے، اور فوری طور پر ٹیمیں بنا کر انہوں نے جو کام شروع کیا اس کے فوری نتیجے بھی نکلنے شروع ہو گئے ہیں. امیر صاحب جو ہبت النور صاحب ہیں ان کی فیکس آئی ہے جس کا اردو ترجمہ ہے، وہ یہ ہے کہ 10 نومبر کو پہلے جب یہ شروع ہوا تھا تو انہوں نے کہا کہ اس وقت 10 نومبر کو، حالانکہ ہدایتیں ہم بہت بڑی دیر سے دے رہے ہیں پہلے سے، ہیگ میں ایک اجلاس بلایا گیا، 25 نوجوان بچے اور بچیاں جو کہ اس کام کے سلسلے میں منتخب کیے گئے تھے شامل ہوئے. اس میں یہ طے پایا کہ کون نگران ہوں گے، کتنے چاہیے، 10 نگران مقرر کیے گئے جو طے شدہ ٹیموں کے ذمہ دار تھے. ترجمے کے لیے اشیاء، ویڈیو، آڈیو کیسٹ اور جتنی ضرورتیں تھیں وہ بارک اللہ مبارک یاد اللہ صاحب جو اس کے ذمہ دار ہیں انہوں نے حامی بھری، جو ضرورت ہے مجھ سے مانگے میں دوں گا. اب کیسے منظم طریق پہ دیکھیں وہ کام کو آگے بڑھا رہے ہیں، اور تمام نگرانوں کو ان کی ٹیمز کے ممبرز کے نام، طریقہ کار سمجھایا گیا، اور 13 نومبر کو بذریعہ خط بھی جو کچھ بھی باتیں ہوئی تھیں ان کو پھر دوبارہ پہنچا دیا گیا. 19 نومبر کو سیکرٹری آڈیو ویڈیو نے پھر یاد دہانی کرائی اور اس کے ساتھ ویڈیو اور آڈیو کیسٹ بھیجوا دیے. اب یہ ویڈیو اور آڈیو کیسٹ وہاں کی جماعت نے از خود جیسا کہ ہدایت دی تھی تیار کیے، ان کو پھر ملٹی پلائی کیا ہے، اس کو بڑھایا ہے، اور بعض جماعتیں، اب ان کا یہاں نام لینا مناسب نہیں کیونکہ وہ ساری دنیا میں ان کی سبکی ہوگی، ان کے امیر صاحب نے لکھا ہے کہ ہمیں ویڈیو تو بھیجو جس کا ہم ترجمہ کریں. معلوم ہوتا ہے وہ دیکھتے ہی نہیں ہیں، خطبے بھی نہیں سنتے، اور قریب کی جماعت ہے کوئی ہمارے پاس آس پاس کی. اوکے، ہمیں تو میں نے تو لکھا تھا ہمیں ویڈیو نہیں بھیجی. میں نے کہا ان کو سمجھاؤ کہ آپ کو لکھا کیا، بار بار میں نے سمجھایا تھا کہ آج کے بعد جب سے ایم ٹی اے کا نظام عالمگیر ہوا ہے کوئی ویڈیو نہیں بھیجی جائے گی، آپ کو بجٹ مہیا کر دیے گئے ہیں، آپ سامان خریدیں، اپنی ٹیمیں بنائیں اور وہاں ریکارڈ کریں. تو یہ بہانہ ہے ایک نفس کا کہ اپنے گلے سے اتار کے مرکز پہ بات پھینکی، اور پھر جو بھیجی گئیں ان کا بھی پتہ نہیں ان کو. ایک تو میں گواہ ہوں، وہاں میں نے مانگی جب ویڈیو وقت کے اوپر کہ جی ہے ہی نہیں ہمارے پاس، پھر ایک نوجوان بولا کہ جی پڑی ہوئی ہے فلاں جگہ کونے میں نے دیکھی تھی، وہ منگوائی تو وہ ویڈیو نکلائی. تو یہ بھی کچھ پتہ نہیں کہ ویڈیو ہیں بھی کہ نہیں ہیں، کیا ہو رہا ہے. اس لیے ان سے تو میں نے انتظام اب کھینچ ہی لیا ہے اللہ کے فضل سے. اس زمان کے اور جماعتیں موجود ہیں دنیا میں، میں نے ان سے کہا کہ ان سے اب کوئی کام نہیں لینا، بلکہ اور دنیا میں جو جماعتیں ہیں یہی زبان بولنے والی، وہ مخلص ہیں، مستعد ہیں، اور انشاءاللہ وہ اس بوجھ کو خود اٹھا لیں گی. تو بعض دفعہ اتنا اظہار ہوتا ہے افسوسناک کہ سزا اس کے سوا کچھ ہو نہیں سکتی کہ ان سے کام کی سعادت کو واپس لے لیا جائے. مگر بعض جماعتیں ہیں، میں نے بتایا، وہ سعادت مند ہیں، بے حد مستعد ہیں. کہیں کوئی ایک آپ ٹیم غلطی سے ایسی ہے جو رستے میں حائل ہوئی ہے تو ان کو بدل دیا جائے تو انشاءاللہ وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ ہالینڈ کی جماعت میں بتا رہا ہوں، کبھی بھی اس لحاظ سے انہوں نے شکوے کا موقع نہیں دیا، جو سنتے ہیں سمجھتے اس کے مطابق فوراً عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب تک جو کہتے ہیں ہومیوپیتھک کتاب کلاسز کے لیے ہم نے الگ بنا دیے ہیں، زبانوں کے لیے الگ ہیں ٹیمیں، اور قرآن کلاسز کی الگ ٹیمیں ہیں، اور یہاں اس کا ذکر باقی اس لیے نہیں کہ یاد دہانی میں یہاں سے نہیں لکھا گیا تھا، میں وہ خطبات اور کوشچن آنسرز کو بھی شامل کریں، ان کی بھی الگ مستقل ٹیمیں بنانے کی ضرورت ہے. کہتے ہیں زبان سیکھنے کی کلاسز عبد الحمید فاندر فیلڈن کے سپرد ہیں، اور وہ 12 کلاسز کے ترجمے مکمل کر چکے ہیں اللہ کے فضل سے، اور بڑی مستعدی سے کام کر رہے ہیں. مگر زبان کے متعلق میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ باقی جو پروگرام ہیں ان میں ایک آدمی کی آواز کافی ہے، خواہ وہ مرد ہو
اور اگر مرد نہ ہو تو عورت, لیکن ایک آدمی کی آواز میں. اب قرآن کریم کی کلاس کا ترجمہ کر لیں یا ہومیوپیتھی کا ترجمہ کر لیں, یہ کوئی مذائقے کی بات نہیں, لیکن زبان کی جو کلاس ہے اس میں ٹیم کی ضرورت پڑتی ہے. کیونکہ بعض دفعہ میں بول رہا ہوں, بعض دفعہ ایک آدمی مرد جواب دے رہا ہے, بعض دفعہ ایک پیچھے پردے میں بیٹھی ہے لڑکی لیکن موجود ہے, وہ اس کو عورتوں کی نمائندگی میں بات کرنی پڑتی ہے. بعض دفعہ بچوں سے سوال جواب ہیں, وہ بچے جواب دیتے ہیں مختلف عمر کے, کہیں لڑکے کی آواز ہے کہیں لڑکی کی آواز ہے. تو یہ پروگرام زیادہ محنت کا تقاضا کرتا ہے اور زیادہ اعلیٰ انتظام کا تقاضا کرتا ہے. اس سلسلے میں اب جب کہ ناروے کی ٹیم فارغ ہوئی ہے, انشاءاللہ وہ, مجھے یقین ہے وہ بڑی جلدی یہ سارے پروگرام بنا کے بھیجنا شروع کر دیں گے. تو یہ جو زبان والا حصہ ہے یہ ایک ایسا پروگرام ہے جو کچھ الجھن پیش کر رہا ہے. اس سلسلے میں بعض لوگوں کی طرف سے جو نمونے کے پروگرام سنے ہیں, جنہوں نے سنے ہیں, یہ شکایت آئی ہے کہ بعض دفعہ آپ کسی چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, وہ دکھائی نہیں دے رہی ہوتی, کیمرہ مین کسی اور طرف دیکھ رہا ہے, اور بعض دفعہ جو ترجمہ کرنے والا ہے اس کی زبان اور ہے, وہ لگتا ہے کچھ اور بات بیان کر رہا ہے, آپ کچھ اور کر رہے ہیں, تو دقتیں ہیں سمجھنے میں. ان کو میں سمجھا رہا ہوں کہ دقتیں تو ہیں لیکن ان کا حل یہاں سے زیادہ آپ کے ہاتھ میں ہے. وہ جو سننے والی جماعتیں ہیں یہ ان کا فرض ہے. ہم نے تو جس طرح بھی ہو سکا ایک پروگرام نمونے کے طور پر پیش کر دیا, مگر آگے مختلف زبانوں میں اس کو ڈھالنا اور اس کا حق ادا کرنا یہ آپ لوگوں کا کام ہے. جہاں تک کیمرے مین کا تعلق ہے, آپ کو علم ہونا چاہیے کہ سارے یہ توئی خدمت کرنے والے ہیں نوجوان, اور جو ہماری پروفیشنل ٹیم کہلاتی ہے وہ بھی توئی ہے اصل میں. یہ جو سوال برادران کی ٹیم جو ہے یہ توئی خدمت والی ہے. ان کے اوپر حسب توفیق بوجھ ڈالا جا سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں. اور جو نوجوان ہیں, بعض دفعہ دل چاہتا ہے کہ ان کو اسی وقت بھی سمجھایا جائے کہ تمہارا کیمرہ دوسری طرف ہے, مگر پروگرام میں رکھنا نہیں ڈالا جا سکتا, اور وہ اپنی توفیق کے مطابق کرتے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں ادھر زبان بھی سکھا رہا ہوں اور کیمرے سے بھی دیکھ رہا ہوں کہ کیمرہ ٹھیک جگہ فوکس ہوا ہے کہ نہیں. تو یہ مجبوریاں ہیں, ان کو برداشت کریں. آہستہ آہستہ معیار اونچے ہوں گے انشاءاللہ. ان میں سے کوئی بھی ایسا کرٹیسزم نہیں ہے جو بدنیتی سے کیا گیا ہو, کوئی تنقید ایسی نہیں ہے جس میں نعوذ باللہ من ذالک کوئی رعونت ہو, کوئی تلخی ہو. مخلص بندے ہیں, وہ بیچارے چاہتے ہیں کہ پروگرام اچھے ہوں, تنقید بھیج دیتے ہیں, اس لیے ان پہ کوئی شکوہ نہیں, لیکن جواب دینا اور سمجھانا تو بہرحال میرا کام ہے. اس لیے میں بڑے ٹھنڈے دل سے ان کو بتا رہا ہوں شکریہ, مگر مجبوریاں ہیں. ایک موقع پر تو ایک تنقید ملی, تو اس پر مجھے یہ شعر یاد آ گیا کہ اے موجے بلا ان کو بھی ذرا دو چار تھپیڑے ہلکے سے, کچھ لوگ ابھی تک ساحل سے طوفان کا نظارہ کرتے ہیں. طوفان میں پڑ کے کچھ مدد کریں تو بات بنے. جس کشتی کو آپ متلاطم دیکھ رہے ہیں, ڈولتی ہوئی دیکھ رہے ہیں, کچھ اس کے لیے آگے بڑھیں تو پھر بات بنے. کناروں پر سے دیکھ کر تبصرے کر دینا یہ کافی نہیں ہے. لیکن یہ شعر ایک اور بھی شعر تھا, اس کو چھوڑ کر مجھے یہ کیوں پسند آیا, کیونکہ ان کے خلاف دل میں کوئی جذبہ نہیں نا غصے کا. تو اس شعر کے جو پہلے مصرے میں ایک بہت پیاری بات ہے جو میرے دل کو لگتی ہے. اے موجے بلا ان کو بھی ذرا دو چار تھپیڑے ہلکے سے. غصہ نہیں ہے, صرف نمونہ چاہتے ہیں ہم. تو اس لیے عمدن میں نے وہ اس مضمون کے فارسی کے دوسرے شعر بھی ہیں وہ چھوڑ کر اس کو اس ہلکے کی وجہ سے چنا ہے. تو کچھ ہلکا سا آپ بھی تجربہ کر لیں, اپنے نام پیش کریں ان منتظمین کے حضور جنہوں نے ان کاموں کو اپنے ملکوں میں جاری کرنا ہے, اور پھر دیکھیں اگر اچھے پروگرام بنیں گے تو سو بسم اللہ, بہت خوشی کی بات ہے. مگر یہاں کے پروگرام بھی اللہ کے فضل سے, کیونکہ مسلسل نظر ہے اور کوشش ہے, وہ بہتر ہوں گے. ایک تبصرہ آیا تھا کینیڈا سے کہ جی وقت پہ آیا ہے اپنے آپ نو, زبان کے معاملے میں. وہ تبصرہ بڑا دلچسپ ہے لیکن گہرا ہے زیادہ.
کہ جو وقت پانے کا جو مضمون ہے یہ ایک ایٹیچیوڈ کو بھی ظاہر کرتا ہے. قرآن کلاس پر یہ تبصرہ نہیں آ سکتا کبھی, اور ہومیوپیتھک کلاس پہ بھی نہیں آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی بعض تبصرہ کرنے والوں کے نزدیک اس کی اہمیت ہی کچھ خاص نہیں ہے. وقت پانے کا تصور اہمیت سے منسلک ہے. اگر ایک اچھی اعلیٰ چیز کے لیے ایک انسان زور مار رہا ہے اور کوشش کر رہا ہے تو اس پر تبصرہ نگار جو اس کی اہمیت کو سمجھتا ہو وقت پانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. یہ چونکہ اردو کلاس ہو رہی ہے اس کو ویسے کچھ نہ کچھ آتی ہے, کافی آتی ہوگی شاید, لیکن وہ سمجھتا خام خواہ مصیبت پڑی ہے, بے وجہ ہی زور مار رہے ہیں, سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اگلا سمجھتا نہیں, کس مصیبت میں مبتلا ہو گیا. بات یہ ہے کہ یہ وقت نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے ایک ذمہ داری ہے, اور وہ ذمہ داری ہے جس کا اس حدیث میں ذکر آیا ہے, قرآن کریم کی ان آیات میں ذکر آیا ہے. اور آپ کو جو لگتا ہے کہ وقت پڑا ہوا ہے وہ وقت ہے ہی نہیں, کیونکہ وہ شخص جس کو ایک کام سے عشق ہو وہ جب کام کرتا ہے تو اس کو لطف آ رہا ہوتا ہے, دیکھنے والے وقت سمجھتے ہیں. حالانکہ میں نے دیکھا ہے کہ بعض بنیے قادیان کے زمانے میں ہندوستان میں ابھی بھی بعض دفعہ جو کہ قانون کی پابندی نہیں ہے کہ کب دکانیں بند کی جائیں, اب بھی بعض دفعہ وہاں دکانیں رات 11-12 بجے تو کھلی رہتی ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ بنیے بیٹھتے ہیں اور اپنے سارے حساب کتاب, اپنے سارے کھاتے مکمل کر کے, بند کر کے, نفع نقصان کا حساب پائی پائی کا کر کے پھر وہ رات گھر سے جاتے ہیں, نا رات کو پھر وہ گھر جاتے ہیں. اب کوئی آدمی کہے گا یہ وقت پایا ہے بیچارے نے, حالانکہ وقت شخص کوئی نہیں, اس کی تو زندگی کا مزہ ہی یہ ہے. جس کو دولت کا عشق ہے اس کے تو مزے کے لمحات ہی وہ ہیں, اس کو ثواب کی دنیا ہی وہی ہے, جو آخر پہ بیٹھ کے حساب کر رہا ہے کہ کتنا منافع ہو گیا, کہاں کیا ہوا, کوئی چیز ضائع تو نہیں ہوئی. تو اپنی دنیا یہ بنا لیں جو علم کی دنیا ہے, جو محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے فیوز کی دنیا ہے, اور اس سے محبت پیدا کر لیں تو نہ مجھے وقت پڑے گا نہ آپ کو وقت پڑے گا. اور جو مجھے وقت پڑا ہے کچھ آپ نے بھی تو ڈالا ہوا ہے, سمجھتے کیوں نہیں کہ یہ کام بڑے ضروری ہیں, انہیں بہرحال ہمیں کرنا ہے. اب آپ کہیں گے کہ اس ذریعے سے ہر زبان سے کھانے مشکل کام ہے, مجھے منظور ہے, لیکن اس کا متبادل کیا ہے؟ ہر زبان الگ الگ تیار کی جائے, اس سے بہتر متبادل کوئی نہیں. مگر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم ایک چینل پہ اب 8 زبانیں ایک ہی پروگرام سے سکھاتے ہیں تو پھر 8 گھنٹے اس سے زیادہ وقت ہمیں, 8 گنا وقت زیادہ چاہیے. اور اگر 1 گھنٹہ روز زبان سکھانے پر لگایا جائے تو جیسا کہ ہم نے 16 زبانیں چنی ہیں, ابتدان پہلے 8 ہوں گی پھر اس کے بعد 16 8 اور بھی داخل ہو جائیں گے, تو ان 16 زبانوں کے لیے 16 گھنٹے کا پروگرام یہ چاہیے. اور اگر ہم ساتھ ساتھ جاری کریں تو 2 گھنٹے میں یہ سارا کام ہو جاتا ہے. اور ٹیلی ویژن کا گھنٹہ بہت مہنگا ہوتا ہے, آپ کو اندازہ نہیں ہے, یہ باتیں میں آپ کو پوری بتاتا نہیں, مگر اللہ نے توفیق دی ہے تو کام چل رہا ہے خدا کے فضل سے. جرمنی کی جماعت نے بڑا حصہ لیا, اور بھی جماعتیں, پاکستان کی جماعتیں قربانی کر رہی ہیں, مشرق وسطی کی جماعتیں بھی قربانی کر رہی ہیں. تو اس لحاظ سے ہندوستان, انگلستان کو بھی اللہ توفیق دے رہا ہے. میں نے دیکھا بات چیزوں پہ تعجب تھا کہ ہم کسی شمار میں ہی نہیں ہیں, دیکھیں آپ بھی قربانی کر رہے ہیں, لیکن سب سے زیادہ جرمنی کی جماعت کو توفیق مل رہی ہے. تو اس لیے گزارا تو چل رہا ہے, مگر اس خرچ کو 8 گنا کرنے کی توفیق نہیں ہے. تو جب ایسا زمانہ آئے گا کہ پورے کے پورے ایک ٹرانسپونڈنٹ نہیں بلکہ پورے کے پورے سیٹلائٹس ہم جماعت کے ہوں گے, تو ان کی ساری چینلز پہ انشاءاللہ علوم کے دریا بہیں گے, مگر وہ وقت ابھی نہیں آیا. ابھی تو جو مہیا ہے اسی سے زیادہ استفادہ کرنا لازم ہے. اور ایک شخص کہے گا کہ جی اردو تو سمجھ آ گئی, لیکن انگریزی میں یا فلاں زبان میں ابھی تک پوری طرح بات سمجھ نہیں آ رہی, کیونکہ وہ اسی تصویر سے ایک انسان اپنی طرف سے اس میں مطالب بھرنے کی کوشش کرتا ہے. تو ان کو میں بتاتا ہوں کہ صبر سے کام لیں, ضرور سمجھ آئے گی, بار بار سننا پڑتا ہے,
اتنی دفعہ سمجھایا ہے کہ بچے کو سمجھ لیں. ماں باپ ایک بچے پر جب زور لگاتے ہیں تو ایک تو یہ کہ ان کو لگتا ہے کہ بڑی مصیبت پڑی, کوئی مصیبت نہیں ہوتی. ماں باپ کو تو مزہ اتنا آتا ہے بچے کو زبان سکھانے کا کہ اس کی توتلی منہ سے جب ایک آدھ فکرہ سنتے ہیں تو اسی پہ اشش کر اٹھتے ہیں. اور بعض مجھے سنانے کے لیے بچے نے کلمہ پڑھا تو میرے پاس لے آتے ہیں, ملاقات کا وقت نہیں, یہ تو آپ کو سنانا ہی ہے, یہ جو اس بچے نے کلمہ سیکھ لیا ہے. اور مجھے چونکہ بتاتے ہیں کہ کلمہ اس لیے اعتماد ہے کہ کلمہ ہی ہوگا, لیکن تت مت ہوتا بس اور کچھ بھی نہیں ہوتا اس میں. تو سکھانے والا جب پھل دیکھتا ہے تو کچا کھٹا پھل بھی اس کو اچھا لگتا ہے. زبانیں اس طرح ماں باپ سکھاتے ہیں. ہم بھی جو کوشش کر رہے ہیں آپ یہ سمجھ لیں کہ پروفیشنل نہیں, ایک غریبانہ کوشش ہے, مگر فائدہ ضرور ہوگا اور ہونا شروع ہو چکا ہے. ہماری کلاسیں جو اب تک 60 ہو چکی ہیں غالباً, کیوں جی خلاصہ ہے اس میں 45 کلاسز ہو چکی ہیں. ان میں سے کچھ ایسے تھے رشین زبان جاننے والے, عربی زبان جاننے والے, دوسری بات زبانیں جاننے والے, افریقن زبانیں جاننے والے. ایک لفظ نہیں سمجھ آتی تھی اردو کی, اور اب اللہ کے فضل سے لطیفے سنتے, انجوائے کرتے, کہانیاں سنتے اور سمجھتے اور باتوں کا جواب صحیح دیتے ہیں. اور 45 سبق ہیں صرف, یہ 45 سبق زیادہ عرصے پر پھیلے ہوئے درست ہے, لیکن انہوں نے تو صرف 45 ہی سنے ہیں نا. جب آپ ان کو سنیں گے تو 45 دن میں ایک ایک گھنٹہ بھی روزانہ دیں تو آپ کو دوسری زبانیں بھی انشاءاللہ اسی طرح آنی شروع ہو جائیں گی, مگر شروع سے سننا پڑتا ہے. ایک آدھ کلاس دیکھ کر آپ کو کبھی بھی سمجھ نہیں آ سکتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اور ہمیں مشکل یہ ہے کہ ترجمے نہیں آئے ابھی تک, دوسری زبانوں میں ہوں تو پھر ہم اکٹھے پروگرام شروع کریں, کیونکہ الف سے کام چلنا پڑے گا, یہ تک پہنچانا ہے. اور ہومیوپیتھی میں بھی یہی مشکل ہے کہ جب تک آغاز کے لیکچرز پر مختلف زبانوں میں ترجمہ نہ ہو جائے لوگوں کو ہومیوپیتھک کی کا فلسفہ ہی سمجھ نہیں آتا. اور جس طرح میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے, اللہ کے فضل کے ساتھ میں امید رکھتا ہوں کہ اگر کسی کو الگ بے بھی اس کا شفا کے علم کا نہ ہو, الگ بے بھی نہ آتا ہو, تو وہ ہومیوپیتھک ساتھ ساتھ شروع کرے تو انشاءاللہ اس کی بہت سی صحت کی ضرورتیں جو ہیں وہ ان میں خود کفیل ہو جائے گا. اور جنہوں نے تجربہ کیا ہے وہ بتا رہے ہیں, دنیا کے مختلف جگہوں سے خط آتے ہیں کہ ہمیں تو اتنا مزہ آرام آ گیا ہے کہ روز مرہ گھر میں بیماریاں ڈاکٹروں کے پاس بھاگو خرچ کرو, اب ہم نے سستی سی دوائیں ہومیوپیتھی کے وہ لے کے گھر میں رکھ لی ہیں. اور بعض تجربے بھی بتاتے ہیں اور بعض ایسے دلچسپ تجربے ہیں کہ میرے علم میں بھی اضافہ ہوتا ہے. یعنی آپ نے کہا تھا فلاں دوا فلاں دوا فلاں دوا, وہ پوری طرح کام نہیں کی تو ہم نے یہ کمبینیشن بنایا, ہم نے یہ سوچا اور اس سے ایک اور فائدہ حاصل کر لیا. تو یہ بھی علوم کا ایک حصہ ہے, انہی علوم کا جن کا فیض محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے. کیونکہ علم العلم و علمان علم الادیان و علم الابدان ہے, فرمایا دو ہی تو علم ہیں, یا دین کے علوم ہیں یا سائنسی علوم ہیں یا بدنوں کے علوم جو صحت سے تعلق رکھتے ہیں. ان کو خوب جاری کرو, اور وعدہ فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو برکتوں سے بھر دے گا. تو یہ سارے پروگرام ہیں جیسے بھی ہیں, سردست ان کو قبول کریں شوق سے, اور ان کو بہتر بنانے کی ذمہ داری اب ان جگہوں پر ہے جہاں وہ زبانیں بولی جاتی ہیں, جہاں ماہرین موجود ہیں, اور ان کو ٹیمیں اسی طرح بنانی چاہیے جس طرح میں نے بیان کیا ہے. صرف ایک آدھ آدمی کو کہہ کر بات نہیں بنتی, خود بیچ میں بیٹھ کر ٹیمیں بنوانی پڑتی ہیں اور ان کی پھر نگرانی کرنی پڑتی ہے. امریکہ سے بھی ابھی تک وہ پروگرام نہیں ملے جو میں کہہ رہا تھا, حالانکہ میں جانتا ہوں کہ امیر صاحب بہت ہی مستعدی اور اخلاص اور بے حد انکسار سے کام کرنے والے ہیں. صحت کمزور, جسم میں دردیں باز, اس کے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عطا فرمائے, لیکن جماعت میں پورا وقت دے رہے ہیں. مشکل یہی ہے کہ وہ ٹیم جس کے سپرد انہوں نے کام کیا ہے وہ نہیں کر رہی, اور اس کی اب ان کو نگرانی کرنی پڑے گی. اگر وہ نہیں کر سکتے تو ان کو بدل دیں,
मगर अमेरिका से अमेरिकन प्रोग्राम आने चाहिए और अंग्रेजी जहाँ तक ताल्लुक का अंग्रेजी का ताल्लुक है, अमेरिकन इंग्लिश भी एक इंग्लिश है लेकिन अलग है कुछ, उसमें भी अगर साथ अंग्रेजी जुबान सिखाने के इसी फॉर्मेट पर जो हम तस्वीरें पेश कर रहे हैं उनकी तरफ से आ जाएं तो एक बहुत ही मुफीद बबरकत काम होगा। स्पेन ने भी इंफरादी तौर पर लोग पैदा कर दिए हैं मगर जमाती तौर पर वहाँ ये काम नहीं हो रहा, बल्कि मुंतजमा बैठ गई है बास टेप्स के ऊपर। सबसे ज़्यादा उन्होंने फ़ख्र से जो चीज़ पेश की है वो खुतबात के तर्जमे में है कि इतने तर्जमे हो चुके हैं, हालांकि उसका निज़ाम जमात स्पेन से कोई भी ताल्लुक नहीं। एक मुखलिस आदमी जो बीमार है, कभी बीमार हो जाए तो काम छोड़ बैठता है, कभी सेहतमंद हो तो काम शुरू कर देता है, उसको बाकायदा वजीफ़ा देकर हमने बरह रास्त मुकर्रर किया हुआ है और ये सारा काम उसी का है। उसके अलावा ऑनरेरी रजाकार खिदमत करने वाले भी हैं, लेकिन जिस तरह मैंने कहा था कि टीमें मुनज़्ज़म की जाएं और उनकी निगरानी की जाए, ये नहीं हो रहा। यूके का मसला ये है कि ये समझते हैं कि हमारे सारे कारकुन तो मरकज़ ने अपने कब्जे में कर लिए, हम क्या करें, और ये समझते रहे हैं कि उन्हीं से ही गुजारा किया जाएगा। लेकिन अंग्रेज़ी ज़ुबान सिखाने का जहाँ तक ताल्लुक है और अंग्रेज़ी में इन चीज़ों के तराजम का ताल्लुक है, ये जो मरकज़ में खिदमत करने वाले यूके के हैं उनकी ताकत से बढ़कर है ये मामला। बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं दिन रात, और ये यूके के खुदाम और लजनात का ये फैज़ है जो सारी दुनिया को पहुँच रहा है, अल्लाह ताला उन्हें जज़ा दे। मगर इस काम के लिए यूके की जमात को लाजमन अलग टीमें बनानी होंगी, और ये ख्याल कर लेना कि जी रनिंग तर्जमा हो गया अंग्रेज़ी क्लास उर्दू क्लास का, ये तो इल्म से मजाक करने वाली बात है। ज़ुबान सिखाने में रनिंग तर्जमा तो बिल्कुल काम नहीं दे सकता, साथ साथ जो तर्जमा हो रहा है उसके लिए कोई ऐसी टीम बनाएं जो अल्लाह के फजल के साथ यहीं पैदा होकर बढ़ने वाली अंग्रेजी ज़ुबान पर अबूर रखने वाली, तलफ़ुज़ के लिहाज से, मुहावरे के लिहाज से पूरा उनके ऊपर एतमाद किया जा सकता हो, और फिर वो टीमें बना के बैठें, मर्द की आवाज़ हो तो मर्द उसमें हिस्सा ले रहा हो, औरत की हो तो औरत हिस्सा ले रही हो। तो इसके लिए एक दो दफ़ा टीमें बना लें तो सब काम आसान हो जाएगा। लेकिन चूँकि वक्त बहुत थोड़ा रह गया है, अभी रमज़ान के फ़ौरन बाद हमने ये प्रोग्राम शुरू कर देने हैं, और जहाँ जहाँ फलाह आएगा वहाँ उस जमात की जिम्मेदारी हो जाएगी, उससे ऐलान कर देंगे कि ये हम इंतज़ार कर रहे हैं, स्पेन से अभी टेप नहीं पहुँची, फलां जगह से नहीं पहुँची, इसलिए हम क्या कर सकते हैं। तो खला की जिम्मेदारियाँ अब आप सब के ऊपर, लेकिन अब ज़्यादा इंतज़ार नहीं हो सकता। बयक वक्त जितनी टेपें भी मुहैया होंगी उनको रमज़ान के मान बाद इंशाल्लाह जारी प्रोग्राम की सूरत पर चला दिया जाएगा। और दूसरी जिम्मेदारी आप लोगों की ये है जो सुन रहे हैं कि हर मुल्क में उन सब जुबानों के टेप रिकॉर्डिंग का इंतज़ाम होना चाहिए और इन सब प्रोग्रामों की टेप रिकॉर्डिंग का इंतज़ाम होना चाहिए। उसकी वजह यह है कि बाद ममालिक में डिश एंटेना की सहूलत ही बहुत थोड़ी है, और बड़ा हिस्सा जमात का ऐसा है जहां अभी तक डिश एंटेना के ज़रिए उस आलमी वहदत की लड़ी में पुरोए नहीं जा सके। इसलिए ज़रूरी है कि वहां वीडियोस के ज़रिए फिर आगे उन तक ये फैज़ पहुंचाए जाएं, और वीडियो के ज़रिए जो मामूली ज़रूरतें हैं वो तो अल्लाह के फ़ज़ल से इस ज़माने में हर जमात की तौफीक के अंदर हैं, वो मुहैया करें और ज़ायद ख़र्चे वो हम अदा करेंगे इंशाल्लाह। तो इन चीज़ों को रिकॉर्ड करें और पूरी लाइब्रेरी इसकी बनाएं, फिर तंजीम के साथ तरतीब और सलीके के साथ इनका फैज़ उन सब जमातों तक पहुंचाने की कोशिश करें जहां डिश के ज़रिए नहीं पहुंच सकता, बल्कि वहां भी जहां डिश के ज़रिए पहुंच सकता है, क्योंकि बसा औक़ात लोग बाकायदगी के साथ प्रोग्राम नहीं देख रहे होते, और बाज़ डिश के इंतज़ाम ऐसे हैं आज एक पार्टी ने आके देखा कल एक और पार्टी आई और वो देख रही है। तो जो जारी तरबियती प्रोग्राम है उनमें कुरान करीम की क्लास है, उसमें जहाँ तक मुझसे हो सकता है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि तर्जमा ऐसा किया जाए जो साथ साथ समझ आ रहा हो, यानी तर्जमा तो लिखा हुआ भी होता है लोग पढ़ जाते हैं, लेकिन क्लास में जब आप देखेंगे तो अक्सर जहाँ मैंने खड़े होकर पूछा है कि तर्जमा सुन लिया, हाँ जी आप सुन लिया, क्या मतलब है, मतलब नहीं आता।
اس ترجمے کا کیا فائدہ جس کا مطلب نہیں آتا؟ تو وہ تفسیر نہیں ہے بلکہ ترجمہ سمجھانا بھی ضروری ہے. اور قرآن کریم میں تو بکثرت ایسے مقامات ہیں جہاں ترجمے کو ٹھہر کر اس کی گہرائی میں جا کر سمجھانا لازم ہے, ورنہ ایک غلط تصور پیدا ہو سکتا ہے اور اگر کوئی اعتراض کرے تو پھر اس کے اعتراض کا جواب نہیں آئے گا. بس اس طرح کوشش کر کے جو میں ترجمہ سمجھا رہا ہوں اس کا بھی ترجمہ ضروری ہے. پہلے خیال تھا کہ عربوں کے لیے قرآن کریم کے ترجمے کی کیا ضرورت ہے. واقعہ یہ ہے کہ عربوں کا ایک بڑا حصہ ہے جن کو قرآن کریم کا صحیح ترجمہ نہیں آتا. دارجہ زبان ہے, جو فصحیٰ کلام ہے اس سے ان کو اکثر کو واقفیت نہیں. اور قرآن کے ترجمے میں صرف ترجمے کی بات نہیں, ترجمہ سمجھانے کا موقع بھی ہے. بہت سے ایسے تاریخی واقعات ہیں, مثلا وہ فدراتم فیہ والی آیات جس میں قتل ہوا اور تم لوگوں نے آپس میں اختلاف کیا, اب وہاں خالی ترجمہ پیش کر دیں کسی کے پلے کیا پڑے گا؟ سمجھانا پڑتا ہے کہ یہ واقعہ تھا, یہ ترجمہ ہے, فلاں ترجمہ غلط ہے, یہ درست ہے اور اس مضمون کو سمجھو. تو یہ جو اللہ تعالیٰ کے فضل سے توفیق مل رہی ہے جماعت کو کہ قرآن کریم کا ترجمہ آسان انداز میں دنیا میں جاری کرے, اس کا آگے استفادہ تبھی جماعتیں کر سکتی ہیں اگر ان کی زبانوں میں یہ ترجمے پیش کیے جائیں. تو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اب یہ سارا خلاصہ تو میں پیش نہیں کر سکتا, صرف اتنا عرض کروں گا کہ جرمنی میں اگر کوئی اچھا کام ہوا ہے تو صرف ترکش زبان میں ہوا ہے, کیونکہ وہاں ایک ترکش مبلغ کے سپرد وہ کام کیا گیا تھا. انہوں نے اپنے حصے کا کام اللہ کے فضل سے خطبات میں بہت محنت کی ہے, اور بھی کام ان کے سپرد ہم کر رہے ہیں. مگر یہ اس طرح بات نہیں بنے گی. ہر جماعت کے امیر کو مجلس عاملہ کا اجلاس بلانا چاہیے, اس خطبے کی روشنی میں جو ذمہ داریاں ان پر عائد ہوتی ہیں ان کا جائزہ لینا چاہیے. اور ایک ایک مضمون کی ایک ٹیم اب کافی نہیں رہی, اب وقت سے پیچھے رہ گئے ہیں. ایک ایک کام کی زیادہ ٹیمیں بنائیں آپ. اب بنگلہ دیش کی میں بات کر کے اس پہ بات ختم مثال دیتا ہوں. اب وہ اب ان سب کاموں پر اگر وہ ایک ایک ٹیم بنا کر تسلی کر لیں تو وقت سے ہمیشہ پیچھے رہیں گے. اب بعض مربی ہیں, ان کے سپرد یہ کام کریں, ایک کے سپرد دو یا تین ٹیمیں ہوں اور بیک وقت وہ تینوں ٹیمیں اس مربی کی نگرانی میں کام کریں, تو اس طرح کام تین گنا رفتار سے بڑھے گا. تو پھر بمشکل اس مقام کو پہنچیں گے جہاں ہم آگے نکل چکے ہیں اس وقت. اب 45 سبق, کسی میں 60 سبق, کسی میں اس سے بھی زیادہ, اب ان کو پکڑنا ہے آپ نے, اور ساتھ ساتھ تازہ تازہ کا بھی ترجمہ کرنا ہے. تو یہ بہت مشکل کام ہے اس پہلو سے کہ جو آپ نے پہلا وقت ضائع کیا اس کا ازالہ بھی اب آپ نے کرنا ہے. تو دعائیں کریں اور توکل کریں. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کام ایسا ہے جو ہماری توفیق کے اندر ہے. دعا, توکل اور اس کے درمیان عزم کو رکھ لیں, کیونکہ قرآن کریم نے فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فرمایا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تم عزم کر لو تو تمہیں چھوڑنا نہیں دے, اور یہ نہ کہو کہ جی مشکلیں رستے میں تھیں. کئی دفعہ تبلیغ کے رستے میں بعض لوگ کہتے ہیں, جب ہم پیچھے پڑتے ہیں شروع شروع میں بڑا خوش ہو گیا, اچھا الحمدللہ بڑی کامیابی ہوئی, پھر بڑا سخت پینک کا خط آ جاتا ہے, ڈرا ہوا اور ڈرانے والا اپنی طرف سے کہ یہاں تو مخالفت بڑی شروع ہو گئی, سعودی عرب نے یہ کر دیا, فلاں ملک نے یہ کر دیا, لٹریچر ہو گیا. میں ان کو کہتا ہوں کہ تو آپ کس دنیا میں بس رہے تھے اس سے پہلے؟ کیا آپ نے کبھی قرآن نہیں پڑھا؟ قیامت آدم کے آغاز کے وقت ہی شیطان کو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا تھا کہ تو نے چھٹی مانگی ہے, میں تمہیں چھٹی دیتا ہوں. قیامت تک چھٹی ہے, بلکہ ایسی چھٹی ہے کہ جو تم نے نہیں مانگا وہ بھی میں بتا رہا ہوں. اپنے پیادے بھی چڑھا لاؤ, اپنے سوار بھی لے آؤ, جو کچھ تم میں ہے ظاہری اندرونی سارے ہتھیار تو استعمال کر لو. لیکن ایک بات میں تجھے بتا دیتا ہوں کہ میرے بندوں پر تو غلبہ حاصل نہیں کر سکے گا. ان عبادی لیس لک علیہم من سلطان, سلطان ہے اس دن سلطان من نہیں ہے. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, جو میرے بندے ہیں ان پر تجھے غلبہ نہیں مل سکتا.
تو مجھ سے کیا جواب پوچھتے ہیں؟ قرآن تو پہلے دے چکا ہے، مخالفت لازمن ہونی ہے. آپ ان رستوں پر چلے ہیں جہاں مخالفتوں کی ہمارے مالک نے اجازت دی، بلکہ دعوتیں دی ہیں کہ آ جاؤ، چڑھا لو اپنے پیادے، اپنے سوار لے آؤ، اپنی ساری طاقتیں استعمال کر لو، لیکن تم ضرور نامراد رہو گے، میرے بندوں پر تمہیں غلبہ نصیب نہیں ہو سکتا. اللہ کے بندے بنے، پھر کون سا ڈر ہے؟ لازمن فتح آپ کے مقدر میں ہے، چومے آپ کے قدم چومے گی، خدا نے آپ کے ہاتھ میں فتح کی کلی تھما دی ہے. بس اس یقین کے ساتھ، عزم جو عزم ہے اس کے ساتھ یقین ضروری ہے، اور یہ توکل ہے جو لفظ یہ ہمیں سمجھا رہا ہے کہ تم نے عزم کیا، تو کیسے تم توقع رکھتے ہو کہ خدا تمہارے عزم کے بدلے میں اپنی نصرت کے وعدے نہیں عطا کرے گا؟ وہ دوسرا حصہ توکل کا ہے. بس ان سب کاموں میں عزم کر لیں، فیصلہ کر لیں کہ اپنی تمام صلاحیتیں اسلامی جھونک دیں گے، قدم نہیں ڈگمگانے دیں گے، جس قدر طاقت ہے لازماً آگے بڑھتے جائیں گے، پھر توکل کریں، کیونکہ خدا کا وعدہ ہے کہ آپ کے عزم کی تائید فرمائے گا اور لازماً آپ کو غلبہ عطا ہوگا. اللہ کرے کہ کل کی بجائے یہ آج عطا ہو، مگر جو سلسلہ جاری ہے اس نے تو انشاءاللہ دن بدن آگے بڑھتے ہی چلے جانا ہے. اس رمضان مبارک میں جو یہ میں نے تحریک کی ہے، ان سب کی مدد جو ان کاموں میں ملوث تھے یا نئے ارادے لے کر بیچ میں شامل ہوں گے، اپنی دعاؤں سے کریں. بقیہ تھوڑے دن رہ گئے ہیں، اللہ کرے کہ ہمیں مقبول دعائیں کرنے کی توفیق عطا ہو. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.